بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ پہلے تو میں جاؤں گا سامنے اور لازم اسپیشل بوائے کو شام دے کہتا ہوں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ اجاز لکھ صاحب کا ایک پہلا بھی وزٹ یہاں پہ ہوا، جس میں یو کے چیئرمین جناب ہمارے پردیس بسر صاحب بھی تھے، ریاض شاہ صاحب بھی تھے اور بہت سارے ساتھی میرے دوست محمد فاروقی صاحب بھی تھے اس وزٹ کو دیکھتے رہے، اور اس وزٹ کے جو فروٹفل ریزلٹس اس دور میں شاید آپ نے دیکھے ہوں کہ اس کے بعد سے پھر جب پاکستان کی بات ہوئی، مسئلہ کشمیر کے حوالے سے بات ہوئی، تو وہاں سے پھر جی ایس پی کا سلسلہ شروع ہوا تھا اور پھر اس کے بعد مسئلہ کشمیر کو فلیش پوائنٹ بنایا گیا تھا۔ اور شاید ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ ہی تھے جب پریس کانفرنس ہوئی تھی، اور اس پریس کانفرنس جو پریس کانفرنس تھی جس میں تمام بیل صاحب بھی تھے، اور اس کو بھی یورپین اخبارات نے بڑی اہمیت دی، جی اور بڑی اس میں اہمیت دی گئی تھی۔ تو میں یہ کہوں گا کہ یہ آج کا جو وزٹ ہے یہ ایک بڑا اس کی ٹریمینڈس اچیومنٹ ہوگی اور یہ اسی طرح کامیاب ہوگا جس طرح کے اجاز خان صاحب کا پہلے وزٹ ہوا۔ علیم صاحب نے بھی بڑی اچھی بات کی کہ ایک وقت تھا جب شہید بابا ضیاء الحق نے یو این میں تقریر کی اور اس کے بعد پھر مسئلہ کشمیر دنیا کو اجاگر ہوا، اور آج وہی پالیسی وہی ماٹو لے کر وزیر اعظم نواز شریف صاحب نے یو این میں تقریر کی ہے، جس سے آج دنیا جو ہے اس میں مسئلہ کشمیر گونج اٹھا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج جو حکومت جس انداز میں کام کر رہی ہے اور خصوصی طور پہ جو سوال آ رہے ہیں، جی خارجہ ملک کے ہمارے پاس منسٹر نہیں ہے، طارق فاطمی صاحب کو میں کریڈٹ دیتا ہوں کہ طارق فاطمی صاحب نے اس انداز میں خارجہ پالیسی کو دنیا میں مترک کر دیا اپنی پاکستان کی پالیسی کو، جس سے جگہ جگہ میں پاکستان کا نام روشن ہو رہا ہے۔ اور طارق فاطمی یعنی کہ دیکھ لیں کہ انڈیا کہاں بیٹھا ہوا تھا اور آج وہی انڈیا کئی موقعوں پہ آ کے پاکستان سے معافی مانگتا ہے۔ یہ سارا کریڈٹ گورنمنٹ آف پاکستان کو جاتا ہے، جس سے بڑے اچھے ریزلٹس نکل رہے ہیں۔ تو اس کے ساتھ میں ایک چھوٹی سی بات کرنا چاہوں گا کہ گورنمنٹ آف پنجاب نے ایک اوورسیز کمیشن ابھی فلوٹ کیا ہے تقریباً 2-3 سال سے، اور مجھے اس کا میڈیا کوآرڈینیٹر یورپ بنایا گیا۔ تو ایکچولی اس کا مقصد جو ہے ہمارے اوورسیز کمیشن کا، جو پاکستانی ہمارے یورپ میں یا کہیں بھی مقیم ہیں، اگر ان کو کوئی بھی کسی قسم کے ایشوز ہیں کوئی اوورسیز کمیشن کے ساتھ کنٹیکٹ کریں، اور اگر ان کی جائیداد کا مسئلہ ہے یا ان کے ساتھ پرسنلی کسی قسم کے جو ایشوز ہیں وہ اوورسیز کمیشن کے ویب سائٹ پہ جا کے اپنی پرابلم رجسٹر کرا سکتے ہیں۔ یہ ایک بڑی ٹریمینڈس اچیومنٹ ہے پاکستان کی، اور موجودہ حکومت نہ صرف اوورسیز کے لیے بلکہ مسئلہ کشمیر کے لیے اور بہت سارے ایشوز کے حوالے سے کام کر رہی ہے، تو اس میں آپ سب کا ساتھ چاہیے۔ اور جس طرح اعجاز بھائی نے کہا کہ دماغ انویسٹمنٹ کے لیے بہت سارے لوگ جانے کے لیے تیار بھی ہیں، پرویز صاحب کو پتا ہے، ملک صاحب کو بہت سارے لوگ جو ہے وہ تیار ہیں پاکستان جانے کے لیے، اور اس کے لیے بھی یو کے سے ایک ڈیلیگیشن ہم قریب جا رہا ہے جو ہم لے کے جا رہے ہیں۔ تو اسی طرح برسل میں ابھی آیا ہوں، یہاں کچھ لوگوں کے ساتھ میری میٹنگس ہیں اور دوست صاحب بھی اس کے میرے ساتھ دے رہے ہیں، تو ہم ایک ڈیلیگیشن تیار کریں گے جس میں ہم پاکستان کو لے کے جا رہے ہیں۔ لہٰذا کیپ اٹ اپ جی، اور آپ کی کمیونٹی کی بڑی خدمات ہیں ہمارے پاکستان کے لیے، اور اسے جاری و ساری رکھیں۔ اور جو یہ آج کے جو ڈیلیگیشن ہے اس کا ماشاء اللہ میں نے دیکھا ہے کہ بہت بہترین بڑا ہائی لیول وزٹ ہے، اور اللہ تعالیٰ اس میں ہمیں کامیاب۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، جنرل شریف زندہ باد۔